Bismillahirrahmanirrahim. Start with the great name of Allah, who is the most beneficent and the most merciful. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim. ilme izafe ki dua. Rabbi zidni ilma. Hai mere Rabb, mere ilme izafa farma. Today we learn chapter number 13, Dawat Islam. आज हम इस्लामियात का सबक नंबर 13 पढ़ेंगे जिसका नाम है दावत इस्लाम. सो ओपन योर पेज नंबर 42. अपना पेज नंबर 42 ओपन कर लीजिए. हम आज चैप्टर पढ़ने स्टार्ट करते हैं. इस्लामिक का आप लोगों को ये चैप्टर है जिसका नाम है दावत इस्लाम. दावत इस्लाम का मतलब है इस्लाम की दावत, यानी दीन की दावत देना. अब दीन की दावत किसने दी? हमारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी. तो इस चैप्टर के बारे में कुछ अहम बातें से पहले वो पढ़ते हैं. सबक की अहम बातें. इस्लाम के इब्तिदाई 3 सालों में 40 लोगों ने इस्लाम कबूल किया. आपको पता है जब दीन इस्लाम बना तब इब्तिदाई का मतलब होता है शुरू के 3 सालों में सिर्फ और सिर्फ 40 लोगों ने इस्लाम कबूल किया. सिर्फ कितने लोगों ने? 40 लोगों में से 3 साल की बात करिए. इब्तिदाई 3 सालों में कितने लोगों ने इस्लाम कबूल किया? 40 लोगों ने इस्लाम कबूल किया. अच्छा, जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह ताला ने नबूवत दी, अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप जाएं और जाके इस्लाम की दावत लोगों को दें. लेकिन अल्लाह ताला ने उनसे ये भी कहा कि पहले आप अपने करीबी लोगों को दावत दें, यानी जो आपके जानने वाले हैं, आपके अजीज़ व अक़ारिब हैं, उनको दावत दें. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास गए और उन्होंने उनको दावत इस्लाम दी. तो किस किस को दावत इस्लाम दी आइए पढ़ते हैं. औरतों में सबसे पहले हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने इस्लाम कबूल किया. औरतों में सबसे पहले अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा था कि पहले अपने अजीज़ व अक़ारिब को दें. तो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा उनकी वो बीवी थी, तो उन्होंने सबसे पहले अपनी बीवी को दावत दी. तो औरतों में सबसे पहले इस्लाम किसने कबूल किया? हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने. मर्दों में हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने, गुलामों में हज़रत ज़ैद बिन हारिस ने, और बच्चों में हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस्लाम कबूल किया. ये बातें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, या आप लोगों ने याद रखनी है. आपसे कोई पूछे औरतों में इस्लाम पहले कबूल किया, आपको फिंगर टिप्स पे याद होना चाहिए सर खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने. आप लोगों ने ये सारी चीज़ें लाजमी याद करनी है और ये आपके आई थिंक क्वेश्चन आंसर्स भी हैं. सो मस्ट लर्न इट. फिर क्या हुआ? अल्लाह ताला ने उनसे कहा कि आप दीन इस्लाम की दावत दें. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अजीज़ व अक़ारिब को दावत दी. 3 साल के बाद कितने लोगों ने इस्लाम कबूल किया? सिर्फ 40 लोगों ने. ये रहा 40 लोगों ने सिर्फ इस्लाम किया. फिर अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जिस बात का आपको हुक्म दिया गया है साफ साफ उसका ऐलान कर दें और मुशरिकों की परवाह ना करें. पहले अल्लाह ताला ने कहा कि आप सब अपने अज़ीज़ व अक़ारिब को दें. उसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि अब आप सबके पास जाएं और सबको इस्लाम की दावत दे दें. तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको इस्लाम की दावत दी. अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जिस बात का आपको हुक्म दिया हुआ है, किस बात का हुक्म दिया गया था? इस्लाम की दावत का हुक्म दिया था कि जिस बात का आपको हुक्म दिया गया है साफ साफ उसका ऐलान कर दें. यानी अब आप सब में ऐलान कर दें और मुशरिकों की, यानी जो शिर्क करते हैं अल्लाह ताला के अलावा दूसरे बुतों की पूजा करते हैं, उनको उनकी परवाह ना करें. ठीक है. अच्छा, अब जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको दावत इस्लाम दी तो कुफ़ार तो बड़े नाराज़ हो गए. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब एक वाक़या भी आप लोग का इस चैप्टर में वाक़या क्या है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोहे सफ़ा एक पहाड़ी का नाम है. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर चढ़ के खड़े हो गए और कुफ़ार मक्का से कहा कि अगर मैं तुमसे कहूँ कि इस पहाड़ के पीछे से, यानी वो जो पहाड़ है जहाँ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए थे, उसके पीछे से एक लश्कर आ रहा है और तुम लोगों पे हमला करेगा. कुफार से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कहाँ खड़े हुए थे? कोहे सफ़ा की पहाड़ी पे, वहाँ खड़े हुए और कुफार मक्का से कहा कि अगर मैं तुम लोगों से कहूँ कि इस पहाड़ी के पीछे से एक लश्कर तुम पे हमला करने वाला है तो क्या तुम यकीन करोगे? सबने कहा बेशक. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक और अमीन हैं, यानी वो कभी भी झूठ नहीं बोलते, हमेशा क्या बोलते हैं? सच बोलते हैं. तो हम यकीन इस बात का करेंगे. तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर तुम अल्लाह ताला की ज़ात को एक मान लो तो कभी भी नाकाम नहीं हो. तो यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको दावत इस्लाम दे रहे थे. कुफ़ार मक्का को बड़ा गुस्सा आया कि भाई इन्होंने हमें ऐसे बोला है. कुफ़ार मक्का उनसे नाराज़ हो गए,
ان کو مطلب کہ ان کے دشمن ہو گئے, ان کی جان کے دشمن. لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے حکم سے پیچھے نہ ہٹے. انہوں نے اللہ تعالیٰ کا حکم ہر حال میں پورا کیا. بے شک وہ ان کے دشمن ہو گئے, لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا حکم پورا کیا. اب اس کو آپ لوگ کے چیپٹر میں کچھ ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں, وہ بھی ایک بار ہم ان کو بھی دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلا ورڈ ہے دعوت. اسلام کی دعوت دی تو دعوت. غلام, ہم نے پڑھا غلاموں میں اسلام کس نے قبول کیا تھا, زید بن حارث, تو غلام. اعلانیہ, لشکر, مشرک, سختیوں, سلسلہ, چچا زاد. چچا زاد بھائی کون ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں. ابتدا, مردوں, غلاموں. دیز آر آل مشکل الفاظ. یہ سارے آپ لوگ کے مشکل الفاظ ہیں. اب اس چیپٹر کو میں ایک بار کمپائل کر کے آپ لوگوں کو بتاتی ہوں. دعوت اسلام چیپٹر آپ لوگ کا نام ہے. دعوت اسلام کا مطلب ہے اسلام کی دعوت دینا. اسٹارٹنگ میں جب اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلام کی دعوت دینے کا کہا تو صرف ابتدائی 3 سالوں میں 40 لوگوں نے اسلام قبول کیا. عورتوں میں حضرت خدیجہ نے, مردوں میں حضرت ابوبکر صدیق نے, غلاموں میں حضرت زید بن حارث نے, اور بچوں میں حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہوئے کہا کہ آپ کو ابھی کسی کی پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ جائیں اور سب کو اسلام کی دعوت دیں. اس کے بعد ہم نے ایک واقعہ پڑھا, کوہ صفا کا واقعہ پڑھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوہ صفا کی پہاڑی پہ چڑھ کے کفار مکہ سے کہا کہ اگر میں تم سے کہوں پہاڑی کے پیچھے سے ایک لشکر تم پہ حملہ کرنے آیا تو کیا تم یقین کرو گے؟ سب نے کہا بے شک آپ سلم صادق اور امین ہے. اب آپ لوگوں نے یہاں ایک چھوٹی سی بات نوٹس کی, یعنی وہ لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جان کے دشمن ہیں, کفار, لیکن ہمارے نبی, ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کو اتنا یقین تھا, بلکہ ان کا میں کہتی ہوں ایمان تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی جھوٹ نہیں بولیں گے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی کوئی غلط کام نہیں کریں گے. اسی لیے کفار مکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کہتی. تو یہ آپ کا چیپٹر تھا. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو یہ چیپٹر سمجھ آیا ہوگا. آپ لوگوں نے اس چیپٹر کی جو میں نے آپ کو امپورٹنٹ بات کی اس کی پریکٹس کرنی ہے, ٹھیک ہے. مکمل وضاحت کے بعد اب ہم چلتے ہیں سبق کی مشق کی طرف. تو مشق چونکہ ہم آپ کو پتہ ہے کتاب میں کرتے ہیں, تو اپنی کتابیں نکالیے اور اس میں ریڈنگ ڈیمینشن کریے 9 دسمبر 2020 اور دن بدھ کا. سوالات و جوابات ہم کاپی میں کریں گے, وہ انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں کریں گے, لیکن پہلے ابھی ہم کیا کریں گے, بے ایکسرسائز, کالموں کو آپس میں ملائیں. سب سے پہلے لکھا ہوا ہے کوہ صفا. کوہ صفا کس چیز کا نام ہے؟ پہاڑی کا. تو کوہ صفا کو ملائیے, پہاڑی کا نام ہے. دین نمبر 2, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کرنے والے پہلے مرد تھے. حضرت زید بن حارث حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تھے. حضرت خدیجہ اسلام قبول کرنے والی پہلی خاتون تھیں. حضرت علی رضی اللہ عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے. دین آپ لوگ کی نیکسٹ ایکسرسائز ہے جیم. درست فقرات پر ٹک کا نشان لگائیں, یعنی جو بات ٹھیک ہے اس پہ ٹک لگائیں گے. نمبر 1, 5 سال تک دعوت اسلام کا سلسلہ خاموشی جاری رہا. نہیں, کتنے سال تک جاری رہا تھا؟ 3 سال تک. تو یہ بات غلط ہے, تو کراس. نمبر 2, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اپنے بے حد قریبی لوگوں کو اسلام کی دعوت دی تھی. بالکل, تو ہم یہ بات ٹھیک ہے, تو ہم یہاں کیا لگائیں گے, ٹک. اب ہم چلتے ہیں نیکسٹ پیج پہ. آبویسلی آپ کو یہ بات پتہ ہے, جب ہم نیکسٹ پیج پہ جائیں گے تو دوبارہ سے ظاہر ڈیٹ اینڈ ڈے مینشن لازمی کریں گے. اب آپ لوگ کی نمبر 3 ہے اعلانیہ دعوت اسلام کے بعد اہل مکہ آپ وسلم کے دشمن ہو گئے. اعلانیہ دعوت اسلام کا مطلب اسلام کی دعوت دینے کے بعد. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تھی نا کوئی صفا پر چڑھ کر, تو اس کے بعد کیا وہ مکہ کے اتنے بھی لوگ تھے وہ سارے کیا ہو گئے تھے, آپ وسلم کے دشمن ہو گئے تھے. اہل مکہ جو مکہ میں رہنے والے لوگ تھے وہ کیا ہو گئے تھے, دشمن ہو گئے تھے. تو یہ بات ٹھیک ہے, تو ٹک. نیکسٹ, دعوت اسلام کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مکہ کو کوہ طور پر جمع کیا تھا. نہیں, کہاں جمع کیا تھا, کوہ صفا پہ. تو یہ بات غلط ہے, تو کراس. بچوں میں سب سے پہلے حضرت علی نے اسلام قبول کیا. یہ بات ٹھیک ہے, تو ٹک. لاسٹ ایکسرسائز ہے دال. نبوت کے ابتدائی 3 سالوں میں کتنے لوگوں نے اسلام قبول کیا؟ دائرہ لگائیں گے. 10 لوگوں نے, 40 لوگوں نے, اور 50 لوگوں نے. 40 لوگوں نے پہ سرکل کریں. نمبر 2, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جس پہاڑی پر چڑھ کر لوگوں کو پکارا اس کا نام کیا ہے؟ مروہ, احد یا صفا؟ صفا پہاڑی کا نام ہے, تو صفا پہ کیا کریں گے, سرکل. نمبر 3, بچوں میں سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے, یا حضرت عمر فاروق نے؟ کس نے اسلام قبول کیا؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے. تو اس پہ ہم کیا کریں گے, سرکل. دین نمبر 4, دعوت اسلام دینے سے پہلے اہل مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈیش کیا ہو گئے, عزیز ہو گئے, دشمن ہو گئے, یا دوست ہو گئے؟ تو دشمن ہو گئے تھے.
عورتوں میں سب سے پہلے ڈیش نے اسلام قبول کیا؟ کس نے کیا؟ حضرت خدیجہ نے. تو حضرت خدیجہ پہ آپ لوگ کیا کریں گے؟ سرکل کریں گے. یہ آپ لوگ کی مکمل مشق ہے. وضاحتہ میں آپ کو کروا چکی ہوں. آپ نے اس چیپٹر کو پہلے تو اپنی بک میں سالو کرنا ہے، اس کے بعد اس کو یاد بھی کرنا ہے. جب بھی کوئی نئی چیز سیکھیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا لازمی کریں. سو سے شکر الحمدللہ ود می. اسٹے بلیس. اللہ حافظ.